کئی دفعہ غلط خیالات یا غلط باتیں ذہن میں آتی ہیں تو لیکن ہم یہ لوگوں پر ظاہر نہیں کرتے, تو ان کا سوال یہ ہے کہ ایسے خیالات کے لیے انسان کیا سزاوار ہے؟ سزاوار نہیں ہے اگر ان پر عمل نہ کرے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وسوسے خناس سے بچنے کی دعا کیا کرو, لیکن وسوسے پیدا ہوتے رہتے ہیں, جب تک ان پر عمل نہیں کرتے اس وقت تک تم سزاوار نہیں ہو. اگر ان وسوسوں پر عمل شروع کر دو گے تو پھر گناہگار ہو جاؤ گے. یہ جو بیٹا ہے اس کی شکل کس پہ ہے؟ نہ ابے پہ ہے نہ اما پہ ہے, درمیان میں اپنی شکل ہے. اس کی اردو کلاس کب بنا ہوگی؟ انشاءاللہ. اچھا جی آپ بتائیں. السلام علیکم حضور.